بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر ویورز, خوابوں کی تعبیر کے آپ کے فیورٹ چینل میں آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں. آج ہم آپ کو خواب میں مکئی دیکھنے کی تعبیر بتائیں گے. خواب میں مکئی کا دیکھنا ایک اچھا خیال تصور کیا گیا ہے. اگر کوئی شخص خواب میں مکئی دیکھے تو دلیل ہے کہ رزق پائے گا, اور اگر مکئی کا ڈھیر دیکھے تو نعمت حاصل ہوگی. اگر یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر کیجیے, اور مزید اچھی اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے. السلام علیکم.